अस्सलाम वालेकुम। स्टार्टिंग विद द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट ग्रेशियस मोस्ट मर्सीफुल। सबसे पहले तो आप सब लोगों का जो कि इस वक्त ऑनलाइन जो है वो इस मीटिंग को ज्वाइन करने के लिए आए, उन सबका शुक्रिया कि आप लोगों ने अपना इतना प्रीशियस वक्त निकाला। ठीक है, हमारी जो पहली मीटिंग थी उसमें हमने जो चीज़ें डिस्कस की वो मैं बहुत बार डिस्कस कर चुकी हुई हूँ। और जो लोग जिन लोगों ने सुना है, जो लोग नए हैं उन्हें तो शायद कुछ चीज़ों का पता ना चले। उनको उनके लिए ये रिक्वेस्ट है कि वो क्या करें कि वो मैं एक लिंक शेयर कर रही हूँ। ठीक है, मैं आप सबको इस सेशन के बाद जो है वो एक लिंक जो है वो भेजूँगी। उसमें जो है वो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अ, मदद करेंगी इस सेशन की उन चीज़ों को समझने में जो आपको मदद नहीं है, जो आपको समझ नहीं आएगी। ठीक है? और कुछ लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों से वाकिफ़ हैं, 1 डेढ़ साल से जो है वो मैं कुछ ऐसी ही चीज़ें कर रही हूँ, मैं कुछ ऐसी ही बातें जो है वो कर रही हूँ। अब हमने क्या करना है, उन बातों से एक स्टेप आगे की जो है बात वो करनी है। कुछ ऐसी बातें आपके साथ शेयर करनी है जो कि हमें नहीं पता, लेकिन वो बातें हमारे डिसीजन मेकिंग में या हमारी अब जो जिस हालात से या जिस सिचुएशन से अब हम लोग गुजर रहे हैं उसमें हमें मदद करेगी। ठीक है, यानी कि वो सब चीजें या वो सारा नॉलेज या वो सारी बातें हम लोगों को अ, हमारा जिसे कहते हैं ना मेंटली आप क्लियर होते हैं कि जी अब ये अच्छा ये बात इस तरह से है, तो अब हम इसको इस तरह से देखेंगे और अब हम अपने जो फ्यूचर डिसीजंस हैं उनको हम इस तरह से जो है वो यानी कि रीशेप करेंगे या हम इस तरह से अपनी लाइफ के जो हमने फ्यूचर में डिसीजंस लेने हैं उनमें ये चीजें जो हैं ये हमारी प्रायोरिटीज होंगी। ठीक है, तो चले मैं आपके साथ स्क्रीन शेयर करती हूँ। हमने कुछ वक़्त की बात की थी पिछले सेशन में, ठीक है? कि जी वक़्त जो है ना वो क्या है, वो बहुत इम्पोर्टेंट है और अल्लाह ताला ने हमें इस वक़्त को किस तरह से अ जो है ना हमें अल्लाह ताला किस तरह से हमारी वक़्त के बारे में रहनुमाई करता है और हमें किस तरह से बताता है कि दुनिया में आपने, क्योंकि कुरान इज़ द अल्टीमेट गाइडेंस। ठीक है, अल्लाह ताला ने कुरान में हर तरह की जो है वो गाइडेंस जो है हर तरह से हम लोगों को गाइड किया है। तो जहाँ पे आके हम लोग स्ट्रक हो जाते हैं वहाँ पे हमें कुरान जो है वो हमें गाइड करता है। यही मेरा जो है एक यानी कि आप कह लें कि यही मेरा एक तरीका या यही चीज़ मैंने अडॉप्ट की और यहीं से मैंने चीज़ें एक्सट्रैक्ट की और इन चीज़ों को मैंने फिर जो है वो एक डिफरेंट प्रोस्पेक्ट से जो है वो सोचा और एक डिफरेंट जो है पिक्चर वो मेरे सामने आई और वही पिक्चर जो है नाउ आई एम गोइंग टू शेयर विद यू। ठीक है, तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि नसीहत करते रहो क्योंकि नसीहत मोमिनों को नफ़ा देती है। अब मैं अपने टाइम में से इतना प्रीशियस टाइम निकाल के जो ये आपके साथ जो चीज़ें डिस्कस कर रही हूँ उसका बुनियादी मकसद यही है कि कुछ चीज़ें जो हैं वो हम लोग बैठ के डिस्कस करें, शायद ये चीज़ें हमें नफ़ा दें। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना क्योंकि अल्लाह ताला ने जब हम कुरान को पढ़ते हैं तो सूरह नूर में अल्लाह ताला ने ये मैंने पिछले सेशन में भी एक्सप्लेन किया था और दिन दिन रात और खुदा ही दिन और रात को बदलता रहता है, अहले बसारत के लिए इसमें बड़ी इबरत है। ठीक है, अब दिन रात का बदलना क्या होता है? वक़्त का गुज़रना। ठीक है, ये साल, महीने, दिन ये मतलब हम कहते हैं ना कि हमारी दुनिया जो है वो 4000 बिलियन ईयर से यानी कि करोड़ों सालों से जो है हमारी दुनिया जो है वो कायम है और हमारे से पहले भी बहुत सारे लोग, बहुत सारे दुनिया में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके अब तक बहुत सारे लोग जो हैं वो दुनिया में आए और गए। ठीक है? तो अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह नूर में फरमाते हैं कि ये जो दिन और रात को बदलता रहता है ना, ये अल्लाह ताला ही है। ठीक है? चलो हम तो ये पहले ही मानते हैं। ठीक है? इसके साथ एडिशनल चीज़ अल्लाह ताला कहते हैं कि अहले बसारत में यानी जो लोग देख सकते हैं, अब ह जो लोग क्या देख सकते हैं? हम भी तो देख सकते हैं ना। हम भी ज़ाहिर है 40-40, 50-50 साल के हो गए हैं। तो अहले बसारत के लिए इसमें बड़ी इबरत है। तो इबरत किस चीज़ में? इबरत होती है ना कोई ऐसा वाक़या हो जो हिस्ट्री में कोई ऐसी चीज़ हो, तो जब हमने डायनास्टिक साइकिल्स के बारे में पढ़ा था तो हमें पता चला कि दुनिया बड़ी दफ़ा तबाह हुई हुई है।
ठीक है। तो इसमें बड़ी इबरत है, ठीक है। और उसके बाद जब हम ये डायनेस्टिक साइकिल्स का और ये टाइम का जब मैंने किया था, तो हमें पता चला कि ये एक ना ग्रेट ईयर, एक महायुग, एक बड़ा साल, एक प्लेटोनिक ईयर जो है वो होता है, जो कि कोई 25-26 हजार साल पे जो है मुश्तमिल होता है। इस सारी की डिटेल भी मेरी जो है यूट्यूब की वीडियोस में जो है वो है। मैंने कुछ वीडियोस बनाई थी, और मुझे ऐसा लगता था कि आने वाले दौर में, जो नियर फ्यूचर, जो नियर दौर आने वाला है, उसमें एक ऐसा वक्त आएगा कि एकदम से इतनी हसल बसल और इतनी अजीबोगरीब किस्म की सिचुएशन हो जाएगी कि हर बंदा कंफ्यूज हो जाएगा, और इस कंफ्यूजन में उसको कुछ समझ नहीं आएगा कि करना क्या है, ठीक है। और जब जब ऐसा वक्त आएगा, तो उस वक्त ये नॉलेज, क्योंकि अल्लाह ताला भी कहता है ये नॉलेज, इल्म जो है ये आपकी मदद करेगा, ठीक है। तो मदद कैसे ही कैसे कैसे मदद होती है? मदद तो ऐसे ही होती है ना कि जब हम हमें पता, हमें चीजों हमें हमें पता है कि आगे गड़ा है, तो हमें पता है कि फिर हम उसके बारे में प्लान करते हैं कि अब इस पर तख्ता रख के इसको इसको फैलांग के अबूर करना है, इसके ऊपर तख्ता रख के इसके ऊपर से गुजरना है, इसके ऊपर मिट्टी डाल के इसको भरना है। तो जब हमें पता ही ना हो कि आगे गड़ा है, तो फिर हम क्या करते हैं, हम डायरेक्ट जाके उसमें तड़प गिर जाते हैं, ठीक है। तो जी ये प्लेटोनिक गियर का जो है वो हमने जो है लास्ट सेशन में ये मैंने काफी डिटेल में डिस्कस किए, इसलिए यहाँ पे इसको डिस्कस नहीं करूंगी। तो यहाँ पे हम सिर्फ जो है वो आगे चलेंगे, और कुछ वो बातें डिस्कस करेंगे जो अभी तक मैंने डिस्कस नहीं की, और जहाँ ना ये बातें मेरी वीडियोस में, जो पहले वीडियोस थी, ठीक है, यहाँ जो मेरे पहले लेक्चर्स थे, ठीक है। तो वो जो जमाना था, जो 26,000, पहले तो मुझे ये मजाक लगता था एनीवेज, लेकिन फिर जब मैंने एक्सप्लोर किया, जब मैंने फाइंड किया, तो मुझे पता चला नहीं जी ये हकीकत है। वो 26,000 24,000 साल का जो महायुगा था वो एग्जिस्ट करता है, और उसमें भी 4 मौसम थे, ठीक है। ये जो आपको ये 4 मौसम नजर आ रहे हैं ना, ये उसमें भी 4 मौसम थे, ठीक है। अब जो हमारी रिकॉर्डेड हिस्ट्री है ना, जो हिस्ट्री है हमारी, वो है 4,000 साल की, ठीक है। जो हमारी रिकॉर्डेड हिस्ट्री है वो 4 या 5,000 साल की है, ठीक है। फिर अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि सूरह अंबिया में अल्लाह ताला कहते हैं कि क्या काफरों ने नहीं देखा कि आसमान और जमीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने जुदा जुदा कर दिया, और तमाम जानदार चीजें हमने पानी से बनाई, फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते, ठीक है। अब ये जो टाइम का साइकिल है, ये जो मैंने 25-26 साल का जिक्र किया है, इसी को जब हम बिग बैंग थ्योरी में डिस्कस करते हैं ना, जब साइंटिस्ट बिग बैंग थ्योरी डिस्कस करते हैं, तो वो कहते हैं कि दुनिया की जो इब्तिदा हुई थी ना, वो एक बिग बैंग से हुई थी, और उसके बाद दुनिया फैलती चली, ये वर्ल्ड पूल जो है ना, ये फैलती चली गई, फैलती चली गई, ठीक है। और ये सारी सिविलाइजेशन जो है, ये जो छोटी छोटी सी अंग्रेजी लिखी हुई है ना, ये सारी सिविलाइजेशन हैं जो अंग्रेजों ने क्या की हुई है, इन्होंने सारी, यानी कि ये इतनी बड़ी हिस्ट्री है कि इसको एक्सप्लेन करने के लिए ना, या इसको जानने के लिए कोई 2-3 या 4-5 साल चाहिए। अब इतना टाइम तो नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो हमने सिर्फ जो है मोटी मोटी बातें जो है डिस्कस करनी है, वो चीजें देखनी है जो हमें बेनिफिट करती हैं। तो हमें बेनिफिट ये करती है कि जी दुनिया बनी थी, ठीक है, एक बिग बैंग, एक बड़ा धमाका हुआ था, और उसके बाद ये साइंस कह रही है कि दुनिया क्या इस तरह से ना, जिस तरह एक वर्ल्ड पूल होता है ना, वर्ल्ड पूल भवन भंवर कह रहे समझ, तो इस तरह से ना ये दुनिया ये फैलती गई, ठीक है। और दुनिया फैल के कहाँ तक आ गई है, दुनिया अब यहाँ तक पहुंची हुई है। ये देखेंगे जो इतनी छोटी, ये सारी वो सिविलाइजेशंस हैं, ठीक है। तो अगर हम ये पीछे जाएं, और कुरान पाक जो हमने आयत सूरह नूर की आयत से हमने शुरू किया था कि खुदा ही दिन और रात को बदलता रहता है, अहले बसारत के लिए इसमें बड़ी इबरत है, ठीक है। तो अब हमने देखना है कि अल्लाह ताला जो हमें किस चीज के बारे में जो है आगाह करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब ना हमारे पास किसी नबी ने आना है, ठीक है, और ना ही हमारे पास किसी किताब ने आना है। जो नॉलेज है वो इसी किताब में है, और जो कुछ हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता के गए हैं, उन्हीं की उसमें जो है वो हमने अपनी जो है वो उन्हीं की हदायत की उसमें जो है वो हमें चलना है, ठीक है। और इल्म जो है अल्लाह ताला ने मुसलमानों को कहा है जी, इल्म जो है ना वो आप हासिल करें। कुरान में भी बड़ी दफा ये कहा गया है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि इल्म जो है वो मोमिन की मिराज है, ठीक है। तो ये साइंस हमें बताती है कि दुनिया जो है ना, ये एक, अब ये साइंटिफिक थ्योरी है कि दुनिया अपनी मैक्सिमम एक्सपेंशन पे जो है ना वो आ चुकी है, मैक्सिमम दुनिया एक्सपैंड जो है वो हो चुकी है, और अब दुनिया सुकड़ना शुरू,
ठीक है। अच्छा, ये साइंस जो है ये अब हमें सिर्फ हमने इसकी ये ये चीज जो है वो हमें इस साइंटिफिक नॉलेज है वो हमें ये बताता है कि पहले दुनिया फैली, बिग बैंग हुआ और हम यहाँ तक आ गए, यहाँ तक हम पहुंचे हुए हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, अब दुनिया सिकुड़ रही है, ये रिसेंट रिसर्च है, ठीक है, कि अब दुनिया जो है वो सिकुड़ रही है, ठीक है। और फिर अल्लाह ताला ने जो कहा है कि जी पहले बसारत में इसके लिए बड़ी इबरत है, तो हम आगे चलते हैं कि हम देखते हैं कि हम क्या करते हैं, हम पास्ट हम हमारे पास जो इबरत वो वाकयात हम दोहराते हैं, वो वाकयात हम याद करते हैं कि जिसमें अल्लाह ताला ने क्या किया, नाफरमानी की वजह से और हुक्म अदूली की वजह से, और जिसमें अल्लाह ताला ने इंसानों पे बहुत बड़े बड़े अजाब जो है वो नाजिल किए। और उनमें से एक जो सबसे बड़ा अजाब था वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम का के दौर में इंसानियत पे आया। जब क्या हुआ, पूरी इंसानियत ही खत्म हो गई, एक बहुत बड़ा तूफान आया, एक बहुत बड़ा सैलाब आया, ठीक है। और उसमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती बनाई और उस कश्ती में यानी कि सारे दुनिया में जितने भी जानदार थे उनको मुंतकिल किया, और वो जो है वो उस जो है वो कश्ती में जो है वो यानी कि उसकी पूरी की एक जो पूरा वाकया है वो हमें वो पता है, ठीक है। अब जो इंसानों के पास रिकॉर्डेड हिस्ट्री है ना, यानी जो किताबें हैं, जो बुक्स हैं, जो वो है वो 5000 साल जो है ना पहले की ना बुक्स जो है ना वो एग्जिस्ट करती है, ठीक है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, ये जो 180 है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले का जो जमाना है उसको हम बीसी कहते हैं, ठीक है, बिफोर क्राइस्ट। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद का जो जमाना है उसको हम एडी कहते हैं, ठीक है। बस ये मोटी मोटी सी बातें हैं, या यानी कि समझ लें कि जहाँ बीसी लिखा होगा उसका मतलब है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने से पहले के वाकया, ठीक है। और जहाँ बीसी लिखा होगा उसका मतलब है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने के बाद के वाकया, ठीक है। अब हम चलते हैं कि हमें तकरीबन जो किताबें मिलती हैं वो कहाँ से, वो 2000 यानी कि तकरीबन 4-5 हजार साल जो का जो जमाना गुजरा हुआ जमाना है ना, उससे हमें जो है ना वो बुक्स मिलती हैं, जो जिसमें जो है वो जिसमें तौरात भी आती है, ज़बूर भी आती है, इसके अलावा और भी इल्हामी किताबें भी आती हैं, और इसके अलावा और भी किताबें आती हैं जो कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होने से भी पहले की, ठीक है। और अगर हम साइंटिफिकली देखें तो जियोलॉजिकल जो टाइम है वो जो है वो फिर वो जानवरों की एवोल्यूशन से लेते हैं कि जी ये डायनासोर्स का जमाना, उसके पहले ये जमाना वो जमाना जो ये साइंस लेती है वो उसका टाइम फ्रेम बहुत बड़ा है, ठीक है। वो जो है, और जो तबाहियां इस सारी दौर में वो तकरीबन 4 बिलियन ईयर्स जो है ना, वो कहते हैं कि जी जमीन को कायम हुए ना, जमीन दुनिया को कायम हुए कोई 4 बिलियन ईयर्स जो है वो गुजर चुके हैं, ठीक है। और जब साइंस एक्सप्लेन करती है तो वो साइंस बताती है कि 1,44,000 साल पहले भी एक तबाही आई, फिर 1,20,000 साल पहले भी तबाही आई, फिर 84,000 साल पहले भी, फिर 40,000 साल, उन 39,000 ईयर्स। अब इतने इतने हजार साल पहले जो तबाहियां आई, तो क्या उन तबाहियों में इंसान एग्जिस्ट करता था? इंसान थे उस वक्त? और अगर ये तबाहियां आई तो क्या इन तबाहियों का जिक्र कुरान में है? ठीक है, क्योंकि कुरान पाक को आए हुए तो अभी 1500 साल जो है वो तकरीबन, जिसे कहना चाहिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेके आज तक का जो जमाना है वो तकरीबन 1500 साल जो है वो हुए हैं, ठीक है। तो कुरान तो एक बड़ी जदीद किताब है एज कम्पेयर टू, अगर हम दुनिया की उससे कंपेयर करें जब से दुनिया कायम है, तो वो तो क्या ये जो 1044 साल पहले 1000, अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आए थे, ठीक है, तो उनकी हदायत के लिए क्या आया था, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा मुहिम्मा है, ठीक है। और इसी तरह के साइंसी मुहिम्मे जो है वो हमें कंफ्यूज भी करते हैं, और इसी तरह के साथ साइंसी जो मुहिम्मे हैं ना वो हमारी जहन साजी में भी हमें दिमागी तौर पे भी मौका फराहम करते हैं उन लोगों को जो लोग इन्हीं जो है उसमें से लेके तो क्या करते हैं, हमारे जो है ना मजहब की बुनियादें हिला देते हैं, ठीक है। वो ऐसे लॉजिकल एक्सप्लेनेशंस ले आते हैं, ऐसी चीजें ले आते हैं कि हमारे पास उनका जवाब नहीं होता, ठीक है।
حالانکہ یہ 1044 سال پہلے بھی بالکل انسان بھی تھے، 1020 سال پہلے بھی انسان بھی تھے، اور یہ حضرت آدم علیہ السلام کے دور کے سارے واقعات، اور یہ قرآن میں ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں خدا کیا کرتا ہوں، شروع سے دن اور رات کو، ابھی میں نے جو پہلے سب سے پہلے جو ہم نے آیت جسے ہم نے سٹارٹ کیا تھا، اس میں اللہ تعالیٰ نے جب کہہ دیا نا، کیونکہ ہمارا تو ایک ڈیسیژن ہے، ہمارا تو ایک بلیف ہے، ڈیسیژن نہیں، ہمارا ایک بلیف ہے، ہمیں خدا پہ یقین ہے۔ تو خدا پہ یقین کیا ہے؟ بس ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں خدا پہ یقین نہیں، خدا پہ یقین جو ہے نا وہ اس طرح سے ہے کہ ہم جو دنیا میں جتنے بھی واقعات ہیں ان میں سے ہم دیکھیں کہ ہمیں ایکسپلینیشن، اگر ایسی ایکسپلینیشن ہمارے سامنے آ جائیں، ایک تو ہوتا ہے اندھا یقین، لیکن ایک ہوتا ہے کہ ہم اس میں سے لاجک ڈھونڈیں، ہم اس میں سے دلیل ڈھونڈیں، ہم اس میں جو چھپی ہوئی ایک جسے کہنا چاہیے جو ایک چھپا ہوا نالج ہے وہ ایکسپلور کر کے باہر لے کے آئے، تاکہ ہم دوسروں کو بھی بتائیں اور دوسروں کو کنونس کر سکیں، دوسروں کے ساتھ ہم وہ کر سکیں، ڈیبیٹ کر سکیں کہ جی دیکھیں یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا اس کی ریئلٹی یہ نہیں، یہ زمانہ بھی حضرت آدم علیہ السلام کا زمانہ، جب اللہ تعالیٰ نے کہا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس میں دنیا کے لیے، لوگوں کے لیے جو اہل بصارت ہے، یعنی جو دیکھتے ہیں اس کے لیے عبرت ہے۔ تو عبرت کیا کیا اللہ تعالیٰ نے ان واقعات کی نشاندہی کی کہ جب یہ دنیا میں بڑے بڑے تباہیاں اور بڑے بڑے طوفان اور بڑے بڑے واقعات ہوئے، جب دنیا جو تھی تباہ ہو کے دوبارہ سے بسی، ٹھیک ہے۔ تو اب اتنی سارے ہمارے پاس ٹائم نہیں کہ ہم ان تمام جو یہ جو تباہیاں آئی تھی ان سب کو ون بائی ون ڈسکس کریں، ٹھیک ہے۔ ہم نے صرف یہ آپ کو بتایا کہ جب دنیا جو ہے وہ جن واقعات سے گزرے، سائنس نے اس کا ریکارڈ رکھا ہوا ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ 1044 سال پہلے بھی کوئی تباہی آئی، 72,000 سال پہلے بھی کوئی تباہی آئی، پھر 40,000 سال پہلے بھی کوئی تباہی آئی، چلیں وہ ان کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اب ہم رائٹ ناؤ جو ہے نا وہ آتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے تک، ٹھیک ہے، اور پھر حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے لے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک، اور یہ تمام بیچ میں جو لوگ ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کی جو جنریشن ہے اس کی ساری کی ساری ڈیٹیل جو ہے وہ، یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے، اس کے بعد ان کے بیٹے، ان کے بیٹے، ان کے بیٹے، ان کے بیٹے، یہ جتنی بھی جسے کہنا چاہیے جو شجرہ نسب ہے نا، یہ ہمیں اس سے ملتا ہے، یہ ہمیں توریت میں ملتا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمیں جو الہامی کتابیں یا جو صحیفے ہیں ان میں ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمیں حضرت نوح علیہ حضرت اینوک، بک آف اینوک ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کی ایک کتاب ہے، یہ ہمیں اس میں ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں ملتا ہے کہ جو دنیا جو ہے تھی وہ قائم ہوئی، یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام کب آئے، تقریباً آج سے جس طرح سے آپ کہتے ہیں کہ جی آج سے 930 BC، ٹھیک ہے، یعنی کہ جب پہلا 930 سال ان کی عمر تھی نا، زیرو سے شروع ہوئی ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ایک سال جو ہوتا ہے، ایک دن جو ہے وہ دنیا کے 1000 سالوں کے برابر ہے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام یہ جو حضرت آدم علیہ السلام کی کتنے سال اس دنیا میں رہے، 930 سال رہے، پھر ان کے بیٹے 912 سال، پھر 905 سال، پھر 910 سال، پھر ہوتے ہوتے یہاں پہ حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ آ گیا 1050 BC، ٹھیک ہے، یہ بفور کرائسٹ بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام 950 سال جو ہے وہ اس دنیا میں رہے، ٹھیک ہے۔ اور حضرت نوح علیہ السلام کیا جی وہ طوفان آیا، اور وہ طوفان آنے کے بعد کیا ہوا، دنیا ایک دفعہ ساری کی ساری تباہ ہو گئی، اور اس کے بعد جب دنیا دوبارہ سے بسی، جب انسانوں نے دوبارہ سے دنیا بسائی، تو عمریں کیا ہونی شروع ہو گئیں، کم ہونا شروع ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک پہنچتے پہنچتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو عمر تھی وہ 175 سال، ٹھیک ہے۔ یہ ہے ایک آپ کہہ لیں اسلامک ویو بھی کہہ لیں، اور کرسچنز اور جیوز جو ہیں جو ابراہیمک ریلیجنز کو فالو کرتے ہیں، وہ ان سارے پیغمبروں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تک نا، یعنی کہ ایک جینیالوجی جو ہے، یہ ایک ہمارا جو شجرہ نسب ہے، یہ اس کو بھی مانتے ہیں،
ٹھیک ہے. یہ بھی ہمارے پاس جو ہے یہ دنیا میں جو علم ہے اس میں ہمیں یہ چیزیں بھی جو ہیں یہ ساری ملتی ہیں. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک کا زمانہ جو ہے یہ ہمارے پاس کسی نہ کسی صورت میں ہمارے پاس ریکارڈڈ ہسٹری میں ہمارے پاس ہے. لیکن اس کے علاوہ جب ہمیں زمین سے جسے کہنا چاہیے کچھ ایسی چیزیں ملی، کچھ آثار قدیمہ کے ایسے نوادرات ملے جنہوں نے ہمیں اور ہی کہانی سنائی. ٹھیک ہے. اب ہمیں یہ جو تھی نا یہ مٹی کی تختیاں ملی جن کو ٹیبلٹس کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ان ٹیبلٹس کے اوپر پوری کی پوری یہ کہانی یہ جو ہمیں نہیں پتا کہ یہ کیا، ہم کہتے ہیں او یہ پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے. لیکن جو انگریز ہے نا انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے ان ساری کہانیوں کو ڈیکوڈ کیا ہے. انہوں نے اس لینگویج کو پوری کی پوری ڈیکوڈ کیا ہے. اور انہوں نے اس لینگویج کو ڈیکوڈ کرنے کے بعد جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو، اس لینگویج کو ڈیکوڈ کرنے کے بعد جو ہے اس کے ان تختیوں کے اوپر جو کہانیاں لکھی ہوئی ہیں ان کو جو ہے وہ ایکسپلور کیا ہے. ٹھیک ہے. تو ان تختیوں کے اوپر جو کہانیاں ہیں ان پہ بادشاہوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. یہ بڑے ایلوروس اور ایلاپوروس اور ایمیلون اور یہ اس طرح کے نا سارے بادشاہوں کے نام لکھے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان بادشاہوں کے ناموں کے ساتھ ساتھ ان کا دور حکومت بھی لکھا ہوا ہے کہ اس بندے نے 64,800 ایئر جو ہے وہ حکومت کی، اس نے 36,000 ایئر حکومت کی، اس نے اتنے سال حکومت کی، اس نے اتنے سال حکومت کی. ٹھیک ہے. اور ٹوٹل یہ جو ہمیں ٹیبلٹس اور یہ جو ہمیں یہ عراق کا جو پرانا عراق ہے جس کو میسوپوٹیمیا کہتے ہیں وہاں سے یہ ہمیں ٹیبلٹس ملی ہیں عراق کے علاقے میں سے، جس کو بابل اور نینوا کی جو تھی ایک سویلائزیشن تھی وہاں سے ہمیں یہ ملی. اور وہاں سے جو ہمیں کہانیاں ان تختیوں کے اوپر جو کہانیاں لکھی ہوئی ہیں ان میں لکھا ہوا ہے کہ جی یہ جو ساری سویلائزیشن تھی ایک عظیم سویلائزیشن تھی. یہ 4,32,000 سال پہلے جو تھی نا وہ اس دنیا میں یہ لوگ تھے، یہ بادشاہ تھے اور ان کا دور حکومت تھا. اور ان کا سارا جو وہاں سے کافی ساری ایسی چیزیں ملی، برتن ملے، ان کا طرز زندگی ایسا تھا. کتنے سال پہلے؟ 4,32,000 سال پہلے. اب 4,32,000 سال پہلے نہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے، نہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، کوئی بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے. اچھا چلیں جی آگے چلیں. آگے جو ہمیں زمینی حقائق ہے وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ انہی کے دور میں ایک بادشاہ تھا. ٹھیک ہے. اور انہی کے دور میں ایک طوفان آیا تھا اور اس طوفان کی جو تصویریں ہے نا ایک بہت بڑا طوفان آیا تھا جو کہ حضرت نوح علیہ السلام کا جو ہے پورا کا پورا قصہ جو ہے جو قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے وہی قصہ جو ہے وہی قصہ ان تختیوں کے اوپر لکھا ہوا ہے گلگمش کے نام سے. ایک بادشاہ تھا اس کا نام گلگمش تھا اور اس کے دور میں یہ ہوا. لیکن یہ سب کب ہوا؟ 4,32,000 سال پہلے. یہ ہمیں کاربن ڈیٹنگ اور اس قسم کی جتنی بھی سائنسی جو طریقے ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ جی یہ جو ہے یہ سارا واقعہ 4,32,000 سال پہلے. اچھا جی اب ہم آگے چلتے ہیں تو مزید ان کی جو آثار قدیمہ کے جو وہاں سے جو تختیاں اور جو وہاں سے جہاں سے تصویریں وغیرہ ملی ان میں اس پورے طوفان کی ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے. یہ دیکھیں نا یہ لہریں، یہ مچھلیاں، یہ ایک فرشتہ سا کھڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ ایک ٹوپی والا یہ جو ٹوپیاں سی پہنے ہوئے یہ جو دو حضرات کھڑے ہوئے ان میں سے کوئی ایک اینوناکی ہے، کوئی گلگمش ہے. ٹھیک ہے. اس طرح کی یہ ایک پوری کی پوری کہانی تختیوں کے اوپر جو ہے نا وہ لکھی ہوئی. اٹس کوائٹ کنفیوزنگ. ٹھیک ہے. یہ کس طرح سے کنفیوزنگ ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جی یہ کس طرح سے کنفیوزنگ ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد وہی دیکھیں یہ آپ یہ ایک بوٹ بنائی ہوئی ہے اس کے اوپر یہ نہیں کہ اور یہ دیکھیں یہ ایک سٹار ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک کوئی خاتون ہے. ٹھیک ہے. یہ کہانی اور یہ اس قدر زیادہ جسے کہتے ہیں سالڈ پروفس ہیں کہ جو حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ ہے وہ جو ہے کوئی 9,000 سال پہلے کا واقعہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یا ہم کہتے ہیں نا کہ 9,000 سال پہلے کا واقعہ ہوگا. ٹھیک ہے. وہ 9,000 سال پہلے بلکہ یہ تو گلگمش کی داستان ہے.
इट्स अगर कोई आके ये सारी चीजें हमारे सामने रख के, हमारा नॉलेज इतना नहीं है, ठीक है, ये चीजें मुझे भी पता नहीं थी, मैंने तो कुछ मैंने आपको बताया ना, मैंने कुछ चीजें रिसर्च की, आई एम राइटिंग अ बुक एज वेल, जिसमें बहुत सारी डिटेल्स हैं, ठीक है, लेकिन इन सब डिटेल्स को पढ़ने के लिए और उस वो सारा, वो तो एक टाइम चाहिए ना, और मुझे लगता है कि अब वक्त जो है वो हमारे पास बहुत कम रह गया, तो हमें जो मोटी मोटी चीजें हैं ना वो देखनी है, उनको डिस्कस करना है, और उसके बाद जो हमें अपनी जो है वो अपने जो एक्शंस हैं वो यानी कि अपने एक्शंस तरतीब देने हैं कि हमने फ्यूचर में क्या करना। तो चलें जी, ये इसके अलावा जो अच्छा उसके बाद आप देखें कि ये एक फिगर है, ठीक है, ये भी वही जो है सैलाब के एक वाक्य का उसी उसी जमाने का जिक्र है। इसमें ये आपको एक ये फिगर नजर आ रही है, ठीक है, और ये जो फिगर नजर आ रही है ये एक आप कह लें कि एक उकाब है जिसके पर है, ठीक है, और ये फिगर कितने साल पुरानी है, ये फिगर जो है ये कोई 4,32,000 साल पुरानी, ठीक है। अच्छा, ये जो फिगर है, ये जो उकाब वाली फिगर है ना, ये वाली फिगर, ठीक है, ये हमें जो मेसोपोटामिया या ये बाबुल और इराक से जो हमें जो मिले हैं, खंडरात मिले हैं, या सारे कदीमा के जो मिले हैं, आसार मिले हैं, उनमें ये फिगर जो है ये 4,32,000 साल वो पुरानी है। लेकिन जो हिंदू हैं, अब ये बात जिस जिसके लिए हम आप लोगों को यहाँ पे आज ऑनलाइन जो है हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये बात असल बात यहाँ से शुरू हो रही, लेकिन ये जो हिंदू है ना, इनका एक करैक्टर है गरुड़ा, गरुड़ा या गरुड़ा या जो भी है, ये जो करैक्टर है, जो हिंदू सिविलाइजेशन है ना, अब बात जरा गौर से सुनने की और समझने की है, जो हिंदू सिविलाइजेशन है वो 4,32,00,000 साल 43,02,000 ईयर, यानी वो ये तो 4,32,000 साल पुरानी है ना, लेकिन ये जो हिंदू सिविलाइजेशन है ये 43 जिसे कहना चाहिए, ये दोबारा पीछे लग, ये 43,20,000 साल पुरानी है। ये हमें कार्बन डेटिंग से और जो हमारी जो साइंटिफिक नॉलेज है एक्सप्लोर करने का चीजों का, उससे हमें ये पता चलता है कि जो हिंदू सिविलाइजेशंस हैं वो 43,20,000 ईयर्स ओल्ड। उसके बाद जब हम ये मिस्री सिविलाइजेशन में आते हैं, जब हम एहराम मिस्र की तरफ जाते हैं, तो वो 43,000 साल पुरानी है। अब ये इस सारी इन तीनों सिविलाइजेशंस में जो चीज कॉमन है, वो सिविलाइजेशन वो क्या चीज है, वो जो कॉमन, इसको ना बड़ी जल्दी आगे जाने की, जो चीज कॉमन है इन सारी सिविलाइजेशंस में, जो चीज कॉमन है वो क्या है, वो है वो ये एक फिगर है 4,320, 4,320। यहाँ पे लाखों साल है, यहाँ पे भी लाख साल है, यहाँ पे 1,000 साल आ गए हैं, ठीक है, 43 लाख, ठीक है, और ये आप कह लें यहाँ पे 43,000, ठीक है ना, 43,20,000, ठीक है, और यहाँ पे 4,32,000, और यहाँ पे 4,003, यहाँ पे भी जो यहाँ 43,000, ठीक है। Actually it's not somewhat quite confusing as well. Anyways, अच्छा, अब ये जो हिंदुओं की सिविलाइजेशंस हैं, जब हम हिंदुओं की सिविलाइजेशन जो इनके जो रिकॉर्ड्स मिलते हैं, हिस्टोरिक या आर्कियोलॉजिकल जो रिकॉर्ड्स हैं, उसके मुताबिक ये एक इनका काली युगा था, एक द्वारपा युगा था, एक हम ना ये सारी चीजें हम मजाक में या हमने कभी कंसिडर ही नहीं की, ना हमें किसी ने बताई, हमें क्या जरूरत है ये सारी हिंदुआना चीजें जानने की कि द्वारपा युगा था या, लेकिन अब जब मुझे ये सब चीजें पता चली हैं और जब मैंने इन सारी चीजों को रियलाइज किया है, तो मुझे पता चला है कि भाई ये तो नॉलेज है, इट्स द नॉलेज, और इस नॉलेज की बेस पे कोई भी लॉजिकली आपके साथ जो है वो डिस्कस कर सकता है और आपको कह सकता है कि देखें कि जो कुछ आप डिस्कस कर रहे हैं ये तो सारी चीजें पहले से मौजूद थी, ठीक है, ये तो सारी चीजें पहले से मौजूद थी, और ये सारी चीजें तो आपने हमारे कल्चर से उठाई हैं,
آپ کے پاس کوئی نیا نالج نہیں ہے, نتھنگ از دیئر, کوئی چیز ایگزسٹ نہیں کرتی, ٹھیک ہے. اور جب مجھے یہ ساری باتیں پتہ چلیں تو مجھے اب پتہ چلا کہ ان سب باتوں کی وجہ سے مجھے ایک اور بات بھی پتہ چلی کہ اب مجھے پتہ چلا کہ یہ لوگ ہندو اپنے آپ کو کیوں اتنا سپیریئر سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم سب سے پرانی سویلائزیشنز ہیں, ہم بہت دیر سے بہت دنیا پہ, ہم جو ہے نا وہ دنیا پہ, ہم ہی دنیا پہ راج کرتے تھے اور ہم ہی دنیا پہ راج کرتے, ٹھیک ہے. اچھا جی, آگے سے آگے جو ہے وہ ہم چلتے ہیں. تو یہ جو حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان ہے, ٹھیک ہے, اس کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں میں بھی ہے کہ ایک بہت بڑا بھوکمپ, ایک بہت بڑا طوفان آیا تھا اور ساری دنیا تباہ. گلگمش کی تو میں نے آپ کو بتایا کہ جی گلگمش کی ٹیبلٹس میں ہے جی, گلگمش کی کہانی لکھی ہوئی ہے, اور جو اوپر وہ جو ہے ٹیبلٹس کے اوپر جو لینگویج لکھی ہوئی ہے وہ لینگویج بھی ڈیکوڈ ہو چکی ہوئی ہے. اس کے علاوہ چائنیز سویلائزیشن میں بھی جو ہے وہ ایک طوفان آیا تھا, اور چائنیز کہتے ہیں جی ہاں جی ہمارے وہ جو تھے, ایک ہمارا تھا ایک سینٹ تھا یا جو بھی تھا, وہ طوفان آیا تھا, اور کیونکہ چائنیز سویلائزیشن بھی بہت پرانی ہے, ٹھیک ہے. تو جب یہ ساری سویلائزیشن جو ہیں ان میں حضرت نوح, اور ہم کہتے ہیں جی نہیں جی حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان آیا تھا, تو کس چیز کا کانفلکٹ ہے, ٹھیک ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ جی طوفان آیا تھا, یہ بھی کہتے ہیں طوفان آیا تھا, یہ بھی کہتے ہیں طوفان آیا تھا. تو کانفلکٹ اس چیز کا ہے کہ اس میں سے ایک ہی بات, کسی ایک کی بات ہی سچی ہوگی نا, یا ہم مسلمانوں کی بات سچی ہوگی, یا ہندوؤں کا یہ طوفان سچا تھا, یا یہ طوفان سچا تھا. دیکھیں کوئی نہ کوئی بات تو سچی ہوگی, لیکن ہم بینگ اے مسلم ہمارا کیا یقین ہے, ہم کہتے ہیں نہیں, اللہ تعالیٰ. اب ایمان اور یقین, اور وہ جو جسے کہنا چاہیے ایمان اور یقین کا جو ایک سلسلہ ہے, وہ اب زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ آتا ہے کہ جب آپ کے سامنے اتنا سارا نالج لا کے رکھ دیا جائے, پھر آپ نے لوگوں کو ثابت کرنا ہو کہ نو وی آر دا بیسٹ. اب مجھے بتائیں ہم یہ سب کس طرح سے ثابت کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ثابت کرنے کے لیے, یا ہمارے پاس اس پاسٹ کو ثابت کرنے کے لیے اب کیا ہم کاربن ڈیٹنگ پہ جائیں گے؟ ہم اتنی بڑی, یعنی کہ ہم سائنٹیفک ریسرچ کریں گے. ہمارا تو سائنٹیفک ریسرچ کیا, ہمارا تو ویسے ہی جو ہماری کوئی نارمل ریسرچ ہے, فوڈ کی ریسرچ ہے, یا کوئی پانی کی, یا کوئی ایسی ویسی جو چھوٹی موٹی ریسرچ ہے, اس میں ہی ہم فارغ ہیں, ٹھیک ہے. تو پھر ہمیں جو ہے وہ کہاں سے جو ہے وہ اپنا رہنمائی ملے گی, ٹھیک ہے. تو ہمارے بچوں کو تو یہ پھر یہ جو ذہن سازی کرنے والی فیکٹری ہیں, انہوں نے ایسے ایسے کارٹون بنائے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں یہ گلگمش کے, آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بچے کارٹونز میں کیا دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ پوکیمون بہت مشہور کارٹونز ہیں, لیکن آپ کو نہیں پتا یہ آسمانوں سے پورٹلز اور یہ طوفان اور یہ ساری چیزیں, یہ ساری چیزیں آپ کے بچوں کے, چھوٹے بچوں کے دماغوں میں ڈالی جا رہی, جن کا آپ کو پتہ ہی نہیں. آپ کہتے ہیں جی بچے کیا کریں, بچے کارٹون دیکھ رہے ہیں, بچے پوکیمون دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے. میٹاورسز کی بات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ ایسے کانسیپٹس ہمارے بچوں کے دماغوں میں ڈالے جا رہے ہیں کہ وہ ہم سے کراس کوسچننگ کرتے ہیں. وہ ہمیں کہتے ہیں کہ یہ چیزیں تو آخر سے تھی, یہ تو شروع سے ہیں. ابھی ان کو کیونکہ جتنا ان کے دماغ میں فیڈ کیا گیا اتنے انہوں نے بتانا ہے نا, کہ جی یہ تو شروع سے. پھر یہ پورٹلز کی اور اس قسم کی جو جی آسمانوں پہ کوئی دروازے کھلتے ہیں اور وہاں سے کوئی خلائی مخلوقیں آتی ہیں اور سارا کچھ ہوتا ہے. پورٹلز کی باتیں جو ہیں وہ, اور ایسی فلموں میں ان چیزوں میں کوئی ایک چھوٹا سا بچہ ضرور دکھاتا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ایلون مسک جو ہے ہمارا ایک بڑا ہی زبردست قسم کا اسپیس ایکس پروگرام جو ہے چلا رہا ہے بندہ, ٹھیک ہے. نیٹ فلکس پہ ذرا جو تھوڑے بڑے بچے ہیں ان کے لیے فلمیں آتی ہیں, ٹھیک ہے. اور اس نے جو ہے وہ اس نے اسپیس ایکس پروگرام لانچ کیا ہوا, اس نے کہا جی ہم یہ دنیا تو ختم ہونے والی ہے, ہم نے اس دنیا سے ہی نکل جانا ہے, ٹھیک ہے. یہ تو کوئی فیتھ اور کسی اس کا کوئی چکر نہیں ہے, یہ تو سارے یعنی کہ مفادات کی جنگ ہے. تو اس مفادات کی جنگ میں انسانیت جو ہے وہ کیوں سفر کرے, ہم بیچارے معصوم انسان, ٹھیک ہے, ہم کیوں سفر کریں. تو اس دنیا کو ہی چھوڑو, یہ دنیا بس عنقریب تباہ ہونے والی ہے, اور اس دنیا نے تباہ ہو جانا ہے. تو پھر ہمیں کیا کرنا ہے, ہم نے نئے ستارے یا نئے کسی یونیورس میں چلے جانا.
ٹھیک ہے. اور ہم پھر جب ہم یہ فیس بک، اور آپ نے پتا فیس بک پہ میٹا کا ایک ورڈ جو ہے وہ، آپ میٹا کا ورڈ آپ بڑی جگہ پہ دیکھیں گے کہ جی یہ میٹا جو ہے نا، میٹا کا وہ ہے. ٹھیک ہے. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو گرین اتنا سارا دنیا میں جو اتنا گرین سارا پورشن ہے، یہ سارے کے سارے مسلمان کنٹریز ہیں. دیز آر مسلم کنٹریز. اور یہاں پہ یہ جو جگہ ہے نا، یہاں پہ ہمارا پاکستان ہے. ٹھیک ہے. ذرا تھوڑا سا اور اس کو ایکسپلین کرتے ہیں. یہ جو ہمارا زمینی جو ہمارا جغرافیہ ہے، جیوگرافیکل جو ہماری جو ہے حدود جو ہے، ان کو ہم تھوڑا سا زیادہ ایکسپلین کرتے ہیں. کہ دیکھیں یہ جو ایجپٹ، سوڈان اور الجیریا، یہ لیبیا، یہ سارا کا سارا جو ہے یہ افریقہ، یہ کانٹیننٹ ہے، افریقن کانٹیننٹ ہے. یہ سعودی عرب ہے، یہ چھوٹا سا ترکی ہے. اور یہ جو ہے یہ انڈو پاک جو ہے وہ کانٹیننٹ ہے، سب کانٹیننٹ ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ جو ہے وہ یہ ہمارا پاکستان یہاں پہ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ سارے کا سارا اتنا سارا جو ایریا ہے، یہ سارے کا سارا ایریا یہ مسلمانوں کے پاس ہے. ٹھیک ہے. تو ہم لوگ اتنا زیادہ دنیا میں اتنے زیادہ مسلمان ہیں، لیکن ہمارے کانسیپٹ اور ہمارے پاس، ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس دا الٹیمیٹ، ہمارے پاس ہدایت ہے، ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو پھر ہمارے پاس کاؤنٹر نیریٹو کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ ہم نے کاؤنٹر نیریٹو کو کبھی سرچ کرنے کی کوشش ہی نہیں کی، اس لیے ہمارے پاس کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے. اگر یہ سارے کے سارے فلسفے، یہ سارے کے سارے ذہن سازی کرنے والے ہتھیار جو ہیں، ان سے ہمارے پہ حملہ، اور ویسے اب ہمارے پہ نا ان ہتھیاروں سے حملہ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو میں ایک بیسک چیزیں بتا رہی ہوں نا، کہ آپ کو ایک تھوڑا سا نا بیسک نالج ہو. اس کے بعد یہ ہتھیار تو اب نا، یہ ہتھیار عمل کر چکے ہیں، یہ ہتھیار چل چکے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس پہ ہم پھر کبھی بات کریں گے. رائٹ ناؤ ہم ٹاپک پہ رہتے ہوئے نا جو ہے اس کو لے کے جو ہے نا وہ آگے بڑھتے ہیں کہ اتنا سارا جو ایریا ہے یہ مسلم رجیم ہے، مسلمانوں کے انڈر ہے. لیکن اس کے باوجود جو مسلمان جو ہیں وہ کتنے ہیں، وہ بہت زیادہ جسے کہنا چاہیے نا بے بس اور لاچار ہے. ٹھیک ہے. تو مسلمان جو ہیں وہ اتنے بے بس اور لاچار ہیں. اور اس پہ ایک چھوٹی سی کنٹری ہے جس کو ہم اسرائیل کہتے ہیں، جس کے آج کل ماننے کی باتیں آ رہی ہیں کہ جی اب کیا ہے، ہم نے اسرائیل کو بھی ایکسیپٹ کر لیا. ٹھیک ہے. اور اسرائیل میں جو تھے حضرت سلیمان علیہ السلام، کسی زمانے میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا جو تھا وہ کنگڈم تھا. اور وہ کنگڈم کتنا بڑا تھا اس کو بھی اب ہم یہاں پہ ڈسکس نہیں کریں گے. لیکن ہم یہ ضرور ڈسکس کریں گے کہ جتنے کوئی علاقے میں مسلمان، یعنی کہ جتنے علاقے میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت تھی، اس سے زیادہ بڑے علاقے میں آج کل جو ہے وہ مسلمان جو ہیں وہ رہ رہے ہیں. اتنے زیادہ مسلمان اس دنیا میں ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر میں یہ کہوں کہ وہ جو طوفان آیا تھا حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان جو آیا تھا، وہ جو تھا وہ ایک کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. ٹھیک ہے. کہ جی ایک دنیا میں ایک ایسی کلائمیٹ چینج ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ جو طوفان تھا نا وہ آیا تھا. تو اس میں جو ہے وہ کوئی وہ آپ کہیں گے کہ جی اس وقت کلائمیٹ چینج کہاں سے آ گئی، اس وقت موسم کیسے بدلا تھا. ٹھیک ہے. اس وقت تو نہ فیکٹریاں تھیں، نہ کوئی پولوشن تھی، نہ کوئی کاربن پولوشن تھی. تو اس زمانے میں کس طرح سے جو ہے وہ یہ طوفان جو ہے وہ آیا، اور اس زمانے میں کس طرح سے جو ہے وہ آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ طوفان نے جو ہے وہ اتنی تباہی مچائی. اور آپ یہ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان ہی سب سے پہلے میں آیا. اور یہ جو ابھی میں نے پہلے جو ڈسکس کیا نا، یہ والے جو 3 طوفان کدھر گئے، یہ والے جو تھے، یہ سارے کے ساری کہانیاں ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کا جو طوفان تھا، اور یہ جو 4,32,000 سال پرانا، یہ 43 لاکھ ایئرز، 43 لاکھ 43,20,000 سال پرانا، 43,20,000 ایئرز اگو، یہ جو ہندوؤں کا یہ کالی یوگا دوار پر، یہ بھی جو ہے یہ بھی بعد کی بات ہے.
ٹھیک ہے, یہ ساری کہانی بھی بعد میں لکھی گئی, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ جو ہے میزوپوٹیمیا جو ہے, یہ گلگمش کی جو کہانی ہے, یہ جو ٹیبلٹس ہیں, یہ بھی حضرت نوح علیہ السلام کی ہی کہانی, ٹھیک ہے. یہ حضرت نوح علیہ السلام کی کہانی کو ہی جو ہے وہ بعد میں ایکسپلین جو ہے وہ کیا گیا, ٹھیک ہے. ہم سے غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام 930 سال جو ہے وہ زندہ ہے, ٹھیک ہے. اگر ہم یہ کہیں, اگر ہم یہ ایک جسے کہنا چاہیے اپنا, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے تمہارا ایک دن جو ہے نا وہ میرے 1000 سال کے برابر, تمہارا ایک دن میرے 1000 سال کے برابر ہے. تو اگر ہم 930 کو 1000 سال سے ملٹی پلائی کریں, 930 دن 930 سال زندہ رہے نا حضرت آدم علیہ السلام, ٹھیک ہے. تو کتنے دن ہوئے, یہ کیلکولیشن اور یہ ساری ڈیٹیلز, اس کے لیے ایک میں میرا دوسرا سیشن ہے جس میں آپ کو بتاؤں گی کہ ایکچولی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت نوح علیہ السلام تک کتنے سال یہ دنیا میں ان لوگوں نے گزارے, تو وہ تو لاکھوں کروڑوں سال بنیں گے. لیکن یہ ہمارا ذہن یہ چیز ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں ایسا کیسے ہو سکتا, ٹھیک ہے. لیکن اب جو زمانہ آ گیا, اب یہ وہ زمانہ آ گیا جب ایک ایک حقیقت, ایک ایک سچ نے کھل جانا ہے, ٹھیک ہے. ہم یہ بات مانیں گے تو ہم ان سب چیزوں کو ایکسپلین کر پائیں گے, ٹھیک ہے. ہم یہ بات مانیں گے تو پھر ہمیں یہ 4,32,000 سال اور یہ جو 43,000 سال یہ جو ہندوؤں کا جو کانسیپٹ ہے, یہ سارے بعد میں آنے والے لوگ, ٹھیک ہے. ہم نے جو ہے وہ چیزوں پہ غور و ہم نا بڑے عجیب و غریب قسم کے مسئلے مسائلوں میں الجھے رہے, ٹھیک ہے. ہم نے اس طرح سے دنیا پہ غور نہیں کیا کہ دنیا میں کیا کیا چیزیں ہیں, جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا تھا کہ دنیا میں بکھر جاؤ, اور دیکھو میں نے دنیا میں ہر جگہ پہ اپنی نشانیاں جو ہیں وہ چھوڑی ہوئی, ٹھیک ہے. تو اب جب دنیا اس قدر زیادہ جسے کہنا چاہیے, جبکہ اب تو خیر اب میں اس پوائنٹ آف ویو سے بات نہیں کرنا چاہ رہی کہ جی جو ایک رجیم چینج ہوئی ہے, ٹھیک ہے, اس حساب سے تو میں بات نہیں کرنا چاہ رہی, ٹھیک ہے. میں اس کو یعنی کہ بہت سمپل اور بہت سادہ رکھ کے بات کر رہی, ٹھیک ہے. کہ یہ جب حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان آیا تھا, اس وقت بھی کیا تھا, ایک موسمیاتی تبدیلی ہوئی تھی, ٹھیک ہے. ایکسٹریم ویدرز جب ہوتے ہیں نا, جب بہت زیادہ جو ہوتا ہے موسم جو ہے بہت زیادہ وہ ہو جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے, ایک دم سے کیا ہو جاتا ہے, ایک موسم جب خراب ہوتا ہے تو موسم بدل جاتا ہے. یعنی کہ ہمیں کلائمیٹ چینج, میں اس طرح سے شاید اس کو ایکسپلین نہ کر سکوں, مجھے اردو میں مناسب لفظ نہیں مل رہے, ٹھیک ہے. اور انگلش میں مجھے وہ یہ کیونکہ یہ کلائمیٹ چینج پہ تو ہم بات نہیں کر رہے, ٹھیک ہے. ہم تو حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان پہ بات کر رہے ہیں کہ کیا وہ طوفان آیا تھا. تو اس طوفان کی جو حقیقت ہے وہ ہمیں پریزنٹ سائنس بتاتی ہے کہ ہاں وہ طوفان آیا تھا اور وہ ویدر چینج کی وجہ سے آیا. اب اس وقت کیسے ویدر چینج ہوا تھا یہ میں آپ کو پھر کبھی بتاؤں گی, لیکن اس وقت ویدر چینج ہوا تھا. اس کی ریزن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اگین ہر چیز کی ایکسپلینیشن آپ کو قرآن پاک سے ملتی ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں کہتے ہیں, سورہ قمر میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے, قیامت قریب آن پہنچی اور چاند شق ہو گیا, اور اگر کافر کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ایک ہمیشہ کا جادو ہے, اور انہوں نے جھٹلایا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی, اور ہر کام کا وقت مقرر ہے. اب کیونکہ میں بار بار ایک بات کہہ رہی ہوں کہ قرآن پاک از دا لاسٹ بک, ظاہر ہے آخری کتاب ہے, ہمارا ایمان ہے, ہم بینگ اے مسلم ہمارا ایمان ہی ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ قیامت قریب آن پہنچی اور چاند شق ہو گیا, ٹھیک ہے, تو اس میں کوئی حقیقت ہے. اور اگر کافر کوئی نشانی دیکھتے ہیں, اب یہ جتنی ساری پیچھے میں نے آپ کو آرکیولوجیکل پروفس اور جو چیزیں نکال کے دکھائی ہیں, یہ ہم نے تو نہیں کی,
یہ کافروں نے کی ہیں، انگریزوں نے ہی کی ہیں. تو جب وہ نشانی دیکھتے ہیں تو وہ منہ پھیر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ منہ کس طرح سے پھیر لیتے ہیں؟ وہ منہ پھیر اس لیے لیتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کو یا اسلام کو، یہ تو ایک کھلی حقیقت ہے نا. اب وہ تو ہمیں کچھ سمجھتا ہی نہیں. وہ تو ہمارے اوپر حکومت کرنا، یا وہ ہمیں کسی کھاتے میں، وہ کہتے ہیں نا، وہ ہمیں، وہ سمجھتے ہیں وہ جو شودر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یا وہ ہمیں سمجھتے ہیں کہ یہ سب سے زیادہ وہ، یہ لوگ یہ لوگ جھوٹے ہیں، وہ ہمیں جھوٹا سمجھتے ہیں. وجہ، جب انہوں نے اسلام کے بارے میں پڑھا ہی نہیں، جب انہوں نے قرآن کو پڑھا ہی نہیں، تو انہیں کیا خاک پتہ چلے گا. ٹھیک ہے، اور ہم نے جو قرآن کو پڑھا ہے تو ہم نے اس نظریے سے نہیں پڑھا. ہم نے جو اینشنٹ سویلائزیشن تھی ان کو ہم نے یہ اس طرح سے پڑھا ہی نہیں کہ قرآن جو ہے وہ ان پچھلے گزرے ہوئے واقعات کو ایکسپلین کرتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن اگر ہم تھوڑا سا دوبارہ سے ایک طرح سے قرآن کو دوبارہ سے یہ ساری سویلائزیشنز اور یہ جو سارا گزرا ہوا زمانہ ہے وہ سب اپنے جس طرح سے اس کو اپنے دماغ میں لا کے، اور ہدایت جب ہم قرآن سے لیتے ہیں تو پھر قرآن ہمیں ڈیفینیٹلی گائیڈ کرتا ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دن اور رات کو میں پھیرتا ہوں، اور زمانے کے بدلنے میں یا وقت کے گزرنے میں جو ہے کیا ہے، لوگوں کے لیے جو صاحب بصارت ہے ان کے لیے ایک عبرت ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قیامت نزدیک آ پہنچی، اور اگر کافر کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں. منہ اس لیے پھیر لیتے ہیں کہ انہوں نے قرآن کو مانا ہی نہیں. ٹھیک ہے، اور اگر کوئی ان میں سے یعنی کہ فرض کریں جیسے کہ میں نے ابھی کہا کہ جیسے ہم مسلمان کہیں کہ نہیں جی یہ حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ تو ہمارے دور میں، یہ تو مسلمانوں کا اس میں، یعنی کہ پیغمبر کا واقعہ ہے، یعنی کہ یہ تو ایک اسلامک ہے اور یہ تو قرآن میں اس کا ذکر ہے، تو وہ تو ہمیں جھٹلا دیں گے. وہ کہیں گے نہیں، یہ تو اتنے ہزار سال پہلے اس جو ہے ہمارے دیوتا کا واقعہ ہے، یا ہمارے اس بندے کا واقعہ ہے، یا گلگمش کا واقعہ ہے. ٹھیک ہے، اور انہوں نے جھٹلایا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی، اور ہر کام کا وقت مقرر ہے. ٹھیک ہے، ہر کام کا وقت مقرر ہے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو نالج، یہ جو ہڈن نالج تھا نا، اس کے بھی کھلنے کا ایک وقت مقرر تھا. ٹھیک ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ نے ڈیفینیٹلی، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں یہ ایسی کوئی ہمارے راستے جو ہے ہمیں بتاتا ہی نہ کہ ان چیزوں کے بارے میں بھی سوچو. کسی ایک بندے نے تو ان چیزوں کے بارے میں سوچنا تھا نا، اور سوچ کے دوسروں کو بتانا تھا، اور باقی پھر یہ دوسروں کا کام ہے کہ وہ مزید سوچے. ٹھیک ہے، تو میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ آئی ایم ڈوئنگ مائی ورک، میں اپنا کام کر رہی ہوں. ٹھیک ہے، اور اس لیے لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ لوگ اپنا کام کریں. ٹھیک ہے، بیکاز آئی ایم ناٹ، ہم لوگ کوئی نبی ولی پروفٹ ایسے تو ہے نہیں ہے. ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہمارے پاس صرف اور صرف رہنمائی ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب سورہ قمر کی اگلی آیت، سورہ قمر کی ہی اگلی آیت میں، اگلی یعنی کہ آیات میں چلتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان سے پہلے نوح کی قوم نے بھی تکذیب کی تھی. یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے بھی کیا کیا تھا؟ جھٹلایا تھا. بہت ہی اس وقت جو پولوشن تھی نا، وہ اخلاقی بھی تھی اور کاربن پولوشن بھی تھی. اس وقت کیا ہوا تھا، وہ ایک یعنی کہ وہ ایک عجیب، جسے کہنا چاہیے نا، وہ ایک بہت یعنی کہ بہت گہری کہانیاں، اور ایسی کہانیاں جس سے ابھی تک جو ہے وہ مکمل طور پر پردہ جو ہے وہ نہیں اٹھا کہ اس وقت جو ہے وہ کیا ہوا تھا. لیکن کچھ باتیں جو ہیں وہ اب ظاہر ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ ہاں اس وقت یہ بھی ہوا تھا، یہ بھی ہوا تھا، یہ بھی ہوا تھا. ٹھیک ہے، اور انہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلایا اور کہا کہ دیوانہ ہے، اور انہیں ڈانٹتا بھی ہے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے، یعنی حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ بارے الہ، میں ان کے مقابلے میں کمزور ہوں، تو ان سے بتا. ٹھیک ہے، یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کیا دعا کی؟ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اپنی قوم کے لیے، کیا مسلمانوں کے لیے کسی عذاب کی دعا کی؟ نہیں. انہوں نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے. انہوں نے تو ساری دنیا کے لیے رحمت، ان کو تو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے. تو وہ ساری دنیا کے لیے رحمت کیسے ہیں؟ وہ ساری دنیا کے لیے رحمت اس لیے ہے کہ ان کا لایا ہوا دین، ان پہ اتاری ہوئی کتاب، اس میں ایک ایک چیز کو اللہ تعالیٰ نے ایکسپلین کر دیا، اور اس ایکسپلینیشن کو سمجھنا اب ہمارا کام ہے، ہم مسلمانوں کا کام. ٹھیک ہے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی، اور حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ میں کمزور ہو گیا ہوں، تو ان سے بتا.
बस हमने जोर की मी से आसमान के दहाने खोल दिए। अल्लाह ताला ने क्या किया, बहुत तेज बारिश हुई और आसमान के दहाने या दरवाजे, जो आसमान पे पोर्टल्स जिनकी बात होती है, जिनको पोर्टल्स कहते हैं, वो खोल दिए और जमीन में चश्मे जारी कर दिए, तो पानी एक काम के लिए जो मुकर्रर हो चुका था जमा हो गया। इस काम के लिए, दुनिया को तबाह करने के लिए अल्लाह ताला ने हुक्म दिया ना, पानी को हुक्म दिया, चल तू अब इस दुनिया को तबाह कर दे, सफाई कर दे सारी। जब सफाई करनी होती है हम कैसे सफाई करते हैं? पानी से सफाई करते हैं ना, पानी डाल के फर्श साफ कर दिया। और आप जरा देखें ना, दुनिया में अगर हमने किसी भी गंदी चीज को साफ करना होता तो हम किस चीज से साफ करते हैं? पानी से ही साफ। ठीक है, अच्छा जी, आगे चलते हैं। अल्लाह ताला ने सूरह कमर में ही कहा, और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है, तो है कोई सोचे, कोई है जो सोचे समझे? इसमें अल्लाह ताला ने किसी मोमिन का जिक्र किया कि कोई मुसलमान है जो सोचे समझे? अल्लाह ताला ने सबको दावत दी, सब इंसानों को कहा कि कुरान पढ़ो और इसमें से समझो। और बीइंग अ मुस्लिम, सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो हम पे आयद होती है। हम इस जमीन पे रहते हैं ना, ठीक है, इस जमीन पे रहते हैं, और इस जमीन पे हमें ये चांद और ये सूरज, जो अल्लाह ताला ने कहा ये चांद और सूरज मेरी निशानी है, और इस चांद और सूरज की अल्लाह ताला ने कसम भी खाई। सूरज की कसम, चांद की कसम। अल्लाह ताला क्यों कसमें खाते हैं? कसमें तो इंसान खाते हैं। अल्लाह ताला क्यों कसम खाते हैं? अल्लाह ताला कसमें इसलिए खाते हैं कि हम बेवकूफ इंसानों को समझ आ सके कि जब अल्लाह ताला किसी चीज की कसम खा रहे हैं, ठीक है, तो वो हमारे समझाने के लिए खा रहे हैं, क्योंकि दुनिया ने क्या हो जाना है, एक दिन खत्म हो जाना है, और उसके बाद अल्लाह ताला ने किसी को माफ नहीं करना। ये दुनिया में जितनी देर तक हम सांसें ले रहे हैं, अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया हुआ है कि हम अपनी इस्लाह कर लें, अपने आप को सही कर लें, क्योंकि एंड टाइम क्यामत, जिसका अल्लाह ताला ने बार बार वादा किया कि क्यामत आके रहेगी, आके रहेगी, आके रहेगी, वो आएगी। और हमें क्यों इतनी खुशफहमी है कि वो जो क्यामत आने वाली क्यामत है वो अब नहीं आएगी, वो कोई हजारों साल पहले आएगी? हमें क्यों नहीं ये लगता कि हो सकता है हम ही द लास्ट जनरेशन हो जिसके पास ये जिसने जो है वो कुछ ऐसे काम करने हो जो कि हमारी आने वाली शायद कितने दिन और दुनिया चलेगी? मुझे तो नहीं लगता कि दुनिया कोई बहुत लंबा चलेगी, मुझे तो लगता है दुनिया खत्म होने के करीब आ गई है। ठीक है, और हम जो है वो हम गफलत में पड़े हुए हैं। क्यों? क्योंकि हमने सोचा ना हमने समझा। एक छोटी सी बात थी कि हम इस दुनिया में रहते हैं, सूरज जो है वो जमीन से 400 गुना बड़ा है, और वो चांद जो है वो जमीन से छोटा है। लेकिन जब हम इस जमीन पे देखते हैं तो हमें जमीन पे से चांद और सूरज एक जैसे नजर आते हैं। ये क्या बात है? एक चीज 400 गुना बड़ी है, एक चीज छोटी है। हम जमीन पे रहते हैं तो हमें क्यों दोनों एक नजर आते हैं? जब अल्लाह ताला ने कहा कि ये दुनिया धोखा है, तो फिर इससे बड़ा धोखा क्या होगा कि एक इतनी बड़ी चीज हमें इतनी छोटी नजर आती है, और इतनी छोटी चीज जो है, छोटी चीज वो भी हमें उसके जितनी नजर आती है। तो इससे बड़ा धोखा क्या होगा? ठीक है, और साइंस ये चीज प्रूव करती है, ये नहीं कि आई एम सेइंग बाय माई सेल्फ, कि मैं खुद से कह रही हूँ कि जी इस तरह से है, ये इसी तरह से है। आप एक्सप्लोर करके देखें। उसके बाद जब आप जाते हैं, तो जब हम एक्सट्रीम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, ठीक है, तो अल्लाह ताला ने फिर जो है यहाँ पे इसको आगे ये शायद सही हो जाए, ये इस वक्त सही नहीं आ रही। ठीक है, अल्लाह ताला ने जो सूरह कमर में ही कहा कि जी चांद शक हो गया। अब ये जो चांद और सूरज जो हमें जमीन से एक जितने नजर आते हैं, ये किस वजह से नजर आते हैं? इस वजह से नजर आते हैं कि जमीन अपने मिदार पे, जमीन जो है थोड़ी सी टिल्ट है, थोड़ी सी टेढ़ी है, उसका एक एंगल है, वो थोड़ी सी टेढ़ी है। ठीक है, और उसके इस एंगल की वजह से जो है वो हमें ये चांद और सूरज जो है ना, जमीन की और इनकी आपस में एक रेशो है, एक प्रोपोर्शन है, एक निस्बत है। ठीक है, एक तनासुब है। ठीक है, जिसकी वजह से ये हमें दोनों जो एक इतना बड़ा और एक इतना छोटा जो है ये एक जितने नजर आते हैं। और ये जमीन के घूमने की वजह से, जमीन के मदार की वजह से, ठीक है, हमें क्या है, इसके इस घूमने की वजह से हमें सूरज, इसके इस एंगल की वजह से जो है अपना, ये मेरी एक और लेक्चर है
جس سے میں نے یہ سلائڈز جو ہیں یہ لی ہیں، جس میں میں نے یہ بتایا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ تھوڑی سی بھی یہ ہماری جو زمین جو ایک خاص مدار پہ چکر کھا رہی ہے، تھوڑی سی بھی اس مدار سے آگے پیچھے ہو جائے تو کیا ہوگا؟ یہ جو چاروں سیزن ہے، گرمی، سردی، بہار، خزاں، یہ موسم جو ہے یہ ہمارے یہ اس مدار پہ یہ اس کی جو گھومنے کی وجہ سے، اس کی وجہ سے، اس کی ریولوشن کی وجہ سے جو ہے ارتھ کے گھومنے کی وجہ سے، اس کی ایکسل ٹلٹ کی وجہ سے جو ہے یہ چاروں موسم ہے۔ اگر فرض کریں کہ چاند جو ہے تھوڑا سا زمین کے قریب آ جائے، 10% زمین کے قریب آ جائے، ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے، تو ایک دم سے جو ہے نا سونامی آ جائے گی۔ ایک مووی ہے بروس آل مائٹی، ٹھیک ہے، وہ مووی دیکھیں، اس میں نا بتایا ہوا ہے کہ چاند جو ہے نا وہ زمین سے تھوڑا سا ہل جاتا ہے، اور تھوڑا سا نا تھوڑا سا ایک فرق دکھایا ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، تو کیا ہوگا، زمین پہ کیا آ جائے گا؟ سونامی آ جائے گا۔ یہ تو ساروں کو سمجھ آتی ہے کہ سونامی آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ اگر چاند تھوڑا سا زمین سے دور چلا جائے تو کیا ہوگا؟ اگر چاند تھوڑا سا زمین سے دور چلا جائے تو کیا ہوگا؟ تو زمین لٹو کی طرح گھومنا شروع کر دے گی، اور انتہائی سردی ہو جائے گی، اور برف پڑ جائے گی، اور آئس ایج جو ہے وہ واپس آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ اگر تھوڑا سا بھی زمین، اور اگر زمین جو ہے وہ کیا ہو جائے، الٹی ہو جائے، ٹھیک ہے، یعنی نارتھ پول ساؤتھ پول جو ہے وہ اوپر سے نیچے ہو جائے، پولز اوپر سے نیچے ہو جائے، ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے، تو بھی یہ ہوگا کہ جہاں پہ برف تھی وہاں پہ، جہاں پہ یعنی کہ نارمل تھی، جہاں پہ برف تھی وہاں پہ صحرا بن جائے گا، اور جو صحرا تھا وہاں پہ برف جم جائے گا، یعنی کہ ویدر چینج، کلائمیٹ چینج، موسم بدل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب سائنس جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے؟ اب یہ سائنس ہمیں بتا رہی ہے کہ ہمارا پول جو ہے، ہمارا پول جو ہے وہ کیا ہے، وہ آہستہ آہستہ کیا ہو رہا ہے، وہ یعنی کہ اس میں چینج آ رہی ہے۔ یہ جو موسم کی تبدیلی آ رہی ہے، جو کلائمیٹ چینج آ رہی ہے، وہ اس وجہ سے آ رہی ہے کہ جو زمین جو ہے وہ اپنے جو مدار ہے اس سے وہ تھوڑا تھوڑا کیا کر رہی ہے، پیچھے ہٹ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ زمین اپنے مدار، یعنی یہ زمین اپنی جگہ جو ہے وہ چینج کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور سائنسدان اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اسی طرح سے زمین کا یہ جو ہے چینج کرنے کا جو عمل ہے یہ جاری رہا تو ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ آئس ایج میں چلے جائیں، یعنی ایک دم سے ہم برف کا وہ جو زمانہ تھا، جو پرانا زمانہ تھا، ٹھیک ہے، وہ واپس آ جائے۔ اور یہ جو برف کا زمانہ تھا، یہ اس کو جو سائنٹسٹ کہتے ہیں، یہ جب حضرت نوح علیہ السلام کا طوفان آیا تھا، یہ اس کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں کہ یہ تقریباً جو ہے یہ وہی زمانہ تھا، ٹھیک ہے، کہ جب یہ طوفان، یہ جو اپنا اتنے اتنے بڑے طوفان اور زمین میں ایک دم سے جو اپنا تغیر آیا تھا، وہ جو تھا وہ اس کی وجہ سے تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو سارے مزید جو ہے ہمیں سائنس یہ بھی بتاتی ہے کہ ارتھ کے جو میگنیٹک فیلڈ ہے، اب یہ 2022 آج یہ سال جس میں ہم لوگ اب پریزنٹ، جس میں ہم زندہ ہیں، ٹھیک ہے، یہ تھوڑی سی آپ کریں نا، گوگل میں یہ سرچ کریں تو آپ کو جیوگرافک ساؤتھ پول آپ دیکھیں گے کہ جی جو ارتھ کی میگنیٹک فیلڈ ہے وہ کیا ہو رہی ہے، وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ نارتھ پول اور ساؤتھ پول جو ہے وہ آہستہ آہستہ کیا ہو رہے ہیں، یعنی کہ اپنی جگہ چھوڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ ساری کی ساری یہ مارچ کی یہ 2022 مارچ کی جو ہے یہ پکچر ہے، جس میں ہمیں یہ سائنٹیفک نالج بتایا جا رہا ہے کہ جی جو ریپڈلی موونگ بیکاز آف سم بلوبس، ٹھیک ہے۔ تو سائنس کو تو سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن کم از کم ہمیں تو سمجھ آنی چاہیے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب وہ ایک دم سے اتنا سارا طوفان اور اتنا سارا پانی تھا، وہ کہاں سے نکلا تھا، ٹھیک ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے دروازے کھول دیے اور وہ آسمانوں سے نکلا تھا، ٹھیک ہے۔ جب ہم پولز کو جا کے تھوڑا سا اسٹڈی کرتے ہیں نا تو ہمیں پتہ چلتا ہے یہ ایک کلاک ہے جو نارتھ پول پہ جا کے لگائی گئی ہے، ٹھیک ہے، اور
वहां पे ये एक जिसे कहना चाहिए एक मैयर है जो कि बताती है कि पोल्स जो हैं वो शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। एक्सट्रीम वेदर्स जो आ रहे हैं, नेक्स्ट आइस एज के बारे में जो की जा रही है, पेशगोई की जा रही है कि जी एक बहुत खराब मौसम आने वाला है, ठीक है। और हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जमाना दोबारा आने वाला है, उसकी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस दी जा रही हैं कि जी उसकी साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन जो है वो क्या है, ठीक है। लेकिन जब हम कुरान पाक में सूरह कमर को दोबारा से जब हम कुरान पाक को खोलते हैं तो अल्लाह ताला यही सेम साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन इसमें भी दे चुका है। ये इतनी लंबी डिस्कशन है, इसका एक एक पॉइंट इतना डिटेल्ड है कि एक सेशन में हम इसको कवर नहीं कर सकते। हम ये डिस्कशन क्यों कर रहे हैं? हम ये डिस्कशन इस वजह से कर रहे हैं कि हमारे यहाँ भी रिजीम चेंज हुई है और हमारे यहाँ इंसाफ का कत्ल एक तरह से जो है वो कर दिया गया, ठीक है। तो अल्लाह ताला सूरह कमर में क्या कहते हैं, क्या किया था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने तकज़ीब की थी, अल्लाह ताला का हुक्म नहीं माना था। आप मुझे ये बताएं, क्या अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया कि हम झूठों को, मक्कार, चालाक, हमारे हुक्मरानों के लिए अल्लाह ताला ने एक कोड ऑफ कंडक्ट, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमारे खुलफाए राशिदीन थे उनकी वो एक उनका जो करैक्टर था वो एक मिसाल बनाया था, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली अलैहिस्सलाम, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं? हम भी तो तकज़ीब कर रहे हैं ना। तो फिर जब नूह अलैहिस्सलाम ने तकज़ीब की थी और उन्होंने क्या किया था, यानी कि नूह अलैहिस्सलाम तो नबी थे, पैगंबर थे, ठीक है। और उन्होंने पैगंबर को झुटलाया था, तो हम क्या कर रहे हैं? हम अल्लाह के मानने वालों को झुटला दें। एक बंदा जो अल्लाह का नाम लेके, जिसने 2 महीने से पूरे का पूरा पाकिस्तान जो है वो गूंजने लगा हुआ है। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो हम क्या कर रहे हैं? हमने भी तो वही किया है। हमने भी तो अल्लाह के हुक्म की तकज़ीब ही की है, ठीक है। और फिर उस बंदे ने यानी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने, पैगंबर थे, अल्लाह ताला से उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह, मैं कमज़ोर हूँ, तू इनसे मेरा बदला ले, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग प्रेजेंटली, हम लोगों की ये सिचुएशन हो गई हुई है कि हम बहुत कमजोर हो चुके, ठीक है। और अब हम सच में अब हम लोग बद्दुआओं पे आगे हुए हैं कि या अल्लाह, हम जो है वो कुछ नहीं कर सकते। हम जो है ना वो, यानी कि जो भी हमारी पहले जो हम जो कुछ करते रहे हैं, ठीक है। अब मैं इसको पॉलिटिकल, क्योंकि इसमें पॉलिटिकल भी शामिल ही है, ठीक है। कि जी हमने 30 साल या 40 साल जो भी किया, अल्लाह ताला तो हमें माफ कर दे। लेकिन अब जो है वो अल्लाह ताला ने क्या किया था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के साथ? आसमान के दहाने खोल दिए थे, ठीक है। और जमीन से चश्मे जारी कर दिए, तो पानी एक काम के लिए जो मुकर्रर हो चुका था जमा हो गया, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ? एक बड़े तूफान की सूरत में वो जमीन पे अजाब की तरह नाजिल हुआ और अल्लाह ताला ने एक दफा जमीन को साफ कर दिया। अब दोबारा जमीन साफ नहीं होगी, अब दोबारा कयामत ही है, ठीक है। अब दोबारा जमीन साफ नहीं होगी, अब दोबारा कयामत ही आएगी। और हमने कयामत की तैयारियां जो हैं, ये जो हमारी साइंस है ये भी बता रही है कि अब मामला जो है वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तरफ जा रहा है। ये हमारी साइंस हमें बता रही है, ठीक है। और जो हमारी सियासत है वो भी कुछ इस कदर उस नहज पे पहुंच गई है कि जिसमें, जिसे कहना चाहिए, किसी चीज की कोई जो है वो वापसी नजर नहीं आ रही, बल्कि तबाही ही नजर आ रही, ठीक है। और हम लोग इतने वीक हैं, हमारे यानी कि जिन जो हमारे जो भी डिसीजन मेकर्स थे, उनकी ज़हन साजी कर दी गई है। उनकी ज़हन साजी कैसे कर दी गई है? उनकी ज़हन साजी ऐसे कर दी गई है कि आने वाला ज़माना तो स्पेस एक्स है, ये दुनिया तो हमेशा चलती रहनी है। ये दुनिया तो देखो, ये दुनिया, ये जो सारे चीज़ें हैं, हमारे बच्चों की भी ज़हन साजी कर दी गई है और हमारे लोगों की भी ज़हन साजी कर दी है। ये तो बड़े हज़ारों लाखों सालों से ऐसे ही चल रही है दुनिया, ठीक है। और इस दुनिया ने ऐसे ही चलना है, ठीक है। इस दुनिया की हकीकत हमें बिल्कुल नहीं पता, इस दुनिया की हकीकत क्या है? क्यों?
ہم اس دنیا کی حقیقت ہمیں کیوں نہیں پتا؟ اس لیے کہ ہم نے کسی چیز پہ غور و فکر ہی نہیں کیا. اگر ہم تھوڑا سا سوچتے, تھوڑا سا غور و فکر کرتے تو ہمارے پاس کاؤنٹر نیریٹیوز ہوتے, اسی سے ہم ہمارے ایمان اتنے کمزور ہوتے. اگر ہمارے ایمان تھوڑے سے جو کوئی بچے ہوئے ہیں نا ایمان, کہ جی ہم کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے, اگر کوئی ایک بندہ ہمارے لیے کھڑا ہوا ہے تو یقین کر لیں کہ وہ صرف اس لیے کھڑا ہوا ہے کہ یہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے کوئی اس میں بہتری ہے, اور ہمیں اس کا ساتھ, بلا ہمیں اس کا ساتھ صرف اس لیے نہیں دینا کہ ہم نے جلسوں میں جانا ہے, جلوسوں میں جانا ہے, ہمیں اس کا ساتھ آؤٹ آف دا وے جا کے دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ میں بھی سوچتی ہوں کہ ہم آؤٹ آف دا وے جا کے کس طرح سے اس کا ساتھ دے سکتے ہیں. یہ آپ بھی سوچیں کہ ہمیں آؤٹ آف دا وے جا کے ہمیں جو ایک آخری عذاب ہے اس سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے پریپیئر کرنا ہے. کیونکہ دنیا میں اب جو ہمارا وہ جو جسے کہتے تھے نا, جس کو یہ کہتے ہیں کہ جی ایک غزوہ ہند ہوگا, وہ جو ہوگا نا وہ ایک علمی ہوگا, وہ یہ نالج کا جذب ہوگا. جب نالج جو ہے یہ اب رجیم چینج جو آپریشن ہمارے ہاں جو یہ رجیم چینج کا جو آپریشن چلا ہے, ٹھیک ہے, اس میں کیا چیز, کس چیز کا غلبہ ہوا ہے, کس چیز نے غلبہ پایا ہے؟ اس میں غلبہ پایا جھوٹ ہے. تو کیا ہمیں جھوٹ ہم مسلمانوں پہ لازم ہے کہ ہم جھوٹ کو مان لیں؟ ہماری لڑائی تو جھوٹ سچ, وہ جو خان صاحب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے اگر کھڑے ہوئے ہیں تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ ایسے ہی ہے؟ یہی ہماری جنگ ہے, یہی ہمارے ایمان کا امتحان. یہ سائنٹیفکلی اور یہ ساری چیزیں تو یہ تو بہت یعنی کہ بڑی ایک واسٹ جسے کہنا چاہیے ایک ہے کہ اس کے لیے تو ہمیں بہت ٹائم چاہیے. ٹھیک ہے, تو ہمارے اوپر جو عذاب اس وقت مسلط ہو رہا ہے وہ ہمیں اس عذاب سے ایفرٹ کر کے نکلنا پڑے گا. ٹھیک ہے, نہیں تو پھر ہمارے لیے جو ہے وہ جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے کس طرح سے ہمارے لیے مدد آئے گی اور کیا ہوگا یہ تو اللہ بہتر جانتے ہیں. لیکن ہمیں ایک کوشش جو ہے وہ ضرور کرنی چاہیے کہ جی ہم کیا کریں, ہم کچھ ایسا سولوشن سوچیں کہ ہم اس عذاب کو جو ہے وہ آنے والے عذاب کو ہم ٹالیں, کیونکہ ایک نہ ایک دن تو اس دنیا نے ختم ہونا ہی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ ہم جو کہتے ہیں نا کہ یا اللہ ہمارا خاتمہ جو ہے وہ ایمان کے ساتھ کرنا. ٹھیک ہے, تو اس وقت ہمارے ایمان کو خطرہ ہے اور ہمارے ایمان کو جو ہے نا ہمارا ایمان جو ہے وہ مشکل میں. ٹھیک ہے, تو اس لیے ان چیزوں پہ سوچیں, ان کے بارے میں غور کریں کہ ان کی کیا حقیقت ہے اور اس کے اندر کیا چیزیں چھپی ہوئی ہیں, اور مزید اف یو وانٹ اس سے آگے کیا ہے, اس سے آگے بھی بہت کچھ ہے, وہ بھی ہم ڈسکس کریں گے. میں نے آپ کو یہاں پہ صرف ایک چیز بتائی ہے, اتنی ساری یعنی کہ اس ساری ایکسپلینیشن کے بعد میں نے صرف ایک چیز بتائی ہے کہ ایک تباہی جو حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں آئی تھی وہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تھی. تب پولز الٹ گئے تھے. ٹھیک ہے, اور وہ جو عذاب تھا وہ اور وہ پولز کیسے الٹے تھے وہ ٹرولی سائنٹیفک ہے, وہ بھی میں اپنے نیکسٹ سیشن میں بتاؤں گی کہ وہ پول کس طرح سے الٹے تھے. ٹھیک ہے, اور وہی زمانہ جو ہے وہ اب واپس آ رہا ہے اور ایک تباہی آ رہی ہے, لیکن آپ کو پتا ہے کہ اب جو تباہی آئے گی نا وہ آخری تباہی ہوگی. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں چیزوں کو سمجھنے اور سوچنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ ہماری کوتاہیوں کو معاف کرے. تھینک یو جی, آپ لوگوں کا سب لوگوں کا شکریہ. اور آپ نے اگر کوئی کوشچنز ہیں آپ کے اور کوئی ایکسکیوز می میرا گلا خشک ہو گیا, یو کین آسک, کیونکہ یہ ایک بہت زیادہ نا ڈیٹیلڈ نالج ہے, لیکن میں نے آپ کو یہ بیسک چیزیں صرف اس لیے بتائی ہیں. لیٹس اسٹارٹ تھنکنگ, ری تھنک, ری امیجن اینڈ ری شیپ. ہمیں چیزوں کو دوبارہ سے, ساری چیزوں کو میں دوبارہ سے ری شیپ کرنا ہے. اس کو دوبارہ سنیں, اسی لیکچر میں سے آپ کو بہت سی چیزیں ملے. اوکے جی, شکریہ. اللہ